बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम शाज़मा ज़ैनब शेख है। मैं आज आप सबको अल्लाह देख रहा है, अल्लाह ताला क्या देख रहे हैं और किस चीज़ को देख रहे हैं, इसके बारे में बताने जा रही हूँ। नाजरीन, इस वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सबसे आजिज़ाना गुजारिश है कि इस वीडियो के एंड तक बने रहें। इरशाद बारी ताला है, वल्लाहु बिमा तामलूना बसीर, जिसका मफ़हूम है और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह सब कुछ देख रहा है। साजिशें, गीबतें, पीठ पीछे वार लोग भूल बैठे हैं, ये सारा तमाशा अल्लाह भी देख रहा है। अगर किसी को खाने में मिलाकर दिया हुआ जहर का इलाज भी हो सकता है, लेकिन जो कान में घोला गया जो जहर है उसका कभी इलाज नहीं होता और आँखों से देखा हुआ सच भी झूठ हो जाता है। अल्लाह ताला फरमाता है, हमने इंसान को पैदा किया और हमें उसके दिल में उभरने वाले वसवसों को तक हम जानते हैं और हम उसकी शह रग से भी ज़्यादा करीब हैं। जी हाँ, अल्लाह हमारे हर अमल, सोच और दिलों को तक देखता है और वो सब कुछ जानता है और हमारी हर हरकत और सकनात को देखता है। ये अक़ीदा होना चाहिए हम मुसलमानों के दिलों में कि अल्लाह हमारे हर अमल को देख रहा है। अल्लाह हर जगह मौजूद है, इस बात का तसव्वुर कुरान की मुतअद्दिद आयत से लिया गया है। सूरत मुल्क आयत नंबर 14 में कहा गया है, क्या तुमने नहीं देखा अल्लाह सब कुछ जानता है, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। हम ऐसा तवक्कुल करना चाहिए अल्लाह पर, जिस तरीक़े से परिंदे सुबह खाली पेट जाती रिज़्क़ की तलाश में, शाम होते ही पेट भरकर घर को वापस लौट कर आती, उनको ये 100% यकीन रहता हमारा अल्लाह हमें कभी खाली पेट नहीं रखेगा। आपको मैं एक एग्ज़ाम्पल बताते चलूँ। एक बाप अपने छोटे बच्चे को ऐसा ऊपर उछलता, खुशी से खिलाता, वो बच्चे को 100% यकीन रहता कि बाप मुझे नहीं गिराता। उसे 100% यकीन रहता कि बाप मुझे नहीं गिराता। क्यों? उसे बाप पर बहुत भरोसा रहता। हम इससे भी कहीं ज़्यादा हम अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। हमारे अंदर ऐसा यकीन आना है। उस यकीन को बनाने के लिए हम क्या करना है? अल्लाह के रास्ते में निकलना है। जब तक हम अल्लाह के रास्ते में नहीं निकलेंगे वो यकीन ऑटोमेटिक नहीं आता। दूसरी चीज़ें आ जाती, दूसरा नॉलेज मिल जाता, आपको कहीं ना कहीं से मिल जाता, लेकिन जो अल्लाह का जो यकीन है, हम उस तरीके से यकीन करना है जिस तरीके से यकीन करने का अल्लाह हुक्म दिया है। उस यकीन को बनाने के लिए हम सिर्फ़ और सिर्फ एक ही रास्ता है, वो अल्लाह का रास्ता। अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे तो उस यकीन को बनाएंगे। हमारे नौजवान बच्चे ऐसे ही कि रात भर बंद कमरे में तन्हाई के आलम में फ़ोन पर अपने बॉयफ्रेंड के साथ, अपने गर्लफ्रेंड के साथ चिट चाट पर लगे रहते हैं। और बहुत सारे ऐसे शौहर बीवी भी हैं, एक दूसरे को चीट करते रहती हैं। शौहर बीवी को चीट करते रहता, बीवी शौहर को चीट करते रहती है। वो ये सोचते हैं कि हम ना कोई नहीं देख रहा, उनको ये यकीन रहता हम ना कोई नहीं देखता। सही है, आप जो कर रहे हैं वो सही है, 100% सही है, तो वही काम 4 लोगों में करने में आपको क्या शर्म नहीं आती ना? अगर अच्छा काम कर रहे हो, सही काम कर रहे हो, तो क्यों आनी है शर्म आपको? बीवी ये सोचती मेरे शौहर को नहीं मालूम होता, शौहर ये सोचता मेरी बीवी को नहीं मालूम होता। ये दोनों 4 ज़िंदगियां बर्बाद कर रही हैं। 4 के साथ अपने बच्चों की, अपने पूरे ख़ानदान की, अपनी आने वाली नस्ल की ज़िंदगी बर्बाद कर रही हैं और कुछ नहीं हो रहा उनको। थोड़ी देर का मज़ा, सिर्फ
5 منٹ کے مزے کے واسطے یہ سب کچھ تباہ کر رہے ہیں، برباد کر رہے ہیں، اللہ کو ناراض کر رہے ہیں۔ اسپیشلی سب سے بڑا کیا ہے؟ اللہ کو ناراض کرنے والا کام کر رہے ہیں، اور دوسرا کچھ نہیں ہے۔ ان کو فائدہ تو کچھ نہیں ہو رہا، صرف 5 منٹ کا مزہ، لیکن سزا زندگی بھر کی۔ ان کے ذریعے سے ان کی نسل بھی تباہ ہو جاتی ہے، لیکن ان کو سکون نہیں رہتا وہ کام میں۔ آپ کو اللہ کا واسطہ لوٹ آ جائے نا، کبھی بھی زندگی میں یہ نہ کام کریں۔ کیوں؟ یہ بہت تکلیف والا کام ہے، یہ بہت درد دینے والا کام ہے۔ اگر بیوی خالص مل گئی، اگر شوہر خالص مل گیا تو اس کی زندگی تباہ ہو سکتی ہے، اس سے تکلیف ہو سکتی ہے۔ آپ کو جو ایک پل کا جو مزہ ہے، جو ایک 5 منٹ کا جو سکون ہے، اس کی ساری زندگی تباہ کر دے گا، اس کو یقین کبھی نہیں آئے گا۔ ایک کام کبھی نہ کریں، کسی کو دھوکہ نہ دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں، جو دھوکہ دے گا وہ ہم میں سے نہیں۔ اللہ کے لیے، اللہ کو ناراض کرنے والے کام کبھی نہ کریں۔ یہ آپ کے لیے بہت بہتری ہوگی، آپ کو بہت، اللہ آپ کی عمل سے خوش ہوگا۔ آپ کی جوانی کو بچا کر رکھیے۔ آپ ناچ گانوں کے ساتھ، آپ فحاشی فلموں کے ساتھ کتنی دیر تک آپ اس کا مزہ اٹھا سکتے ہیں؟ صرف تھوڑی دیر کے لیے نہ۔ آپ یہ یقین کر لیں، آپ اگر دیکھ رہے ہیں فحاشی فلمیں، اس وقت موت آ گئی، آپ کسی سے بات کر رہے ہیں جو کسی کے سامنے نہیں بات کر سکتے، جو فون پر ہم گندی گندی باتیں کرتے رہتی ہیں، کہیں اس وقت موت آ گئی تو تب کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتی جو جس حال میں مرتا اسی حال میں اٹھایا جاتا۔ ہمارے نوجوان بچے بھی ایسے، ہمارے شادی شدہ جوڑے بھی ایسے، آج کل کے بوڑھے لوگ بھی ایسے۔ باپ بیٹی کو تک نہیں چھوڑ رہا۔ وہ دور الگ تھا، باپ کے سامنے بیٹی جب بالغ ہوتی اس کا تک ذکر نہیں کیا جاتا تھا۔ آج ایسی فحاشی بھری ہے لوگوں کے ذہنوں میں، ایسی بے حیائی بھری ہوئی ہے زندگیوں کے اندر۔ غیر تو کیا، مسلمان بھی ایسے ہی نکل رہے ہیں۔ میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نوجوان بچوں کو خاص طور پر پردے کی پابندی عطا فرمائیں اور ان کو صحیح ہدایت عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ جس طریقے سے یوسف علیہ السلام کو زلیخا کے گناہوں سے بچا لیا تھا، ویسے ہی اللہ تعالیٰ ہماری اس نوجوان نسل کو بھی بچائے۔ اللہ تعالیٰ سے خوب دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہماری زندگی پاک رکھیں، ہمارے روح پاک رکھیں، ہم نہ تقوی والی، طہارت والی زندگی عطا فرمائیں۔ کیوں؟ ہمیں ایک نسل کو آگے بڑھانا ہے۔ ہم جب صحیح رہیں گے تو ہماری اولاد صحیح رہے گی، آنے والی نسل بھی صحیح رہے گی۔ میں صرف اللہ کا فرمان بتا رہی ہوں، آپ کو آگاہ کر رہی ہوں، کہیں خدا نہ خواستہ اللہ آپ سے ناراض نہ ہو، آپ سے توبہ کی توفیق چھین نہ لے اللہ تعالیٰ۔ ہم کیا سوچتی، ہمارے گناہ کرنے پر اللہ سزا نہیں دے رہا کر کو سوچتی ہیں۔ نہیں ناظرین، سزا تو مل رہی ہے ہم کو، ہمیں پتہ نہیں ہے، وہ خیال نہیں ہے، وہ اللہ سوچ نہیں دی ہے، وہ دیکھنے والی آنکھ بھی نہیں دیے، تو ہم کیسے یہ یقین کر لیتے ہیں کہ اللہ ہم نہ کچھ نہیں کر رہا، اللہ ہم نہ سزا نہیں دے رہا؟ یہ کس طریقے سے یقین کر لیتے ہیں؟ اللہ سزا بھی دے رہا ہے، اللہ ناراض بھی ہو رہا ہے۔ کہیں آپ بہت جگہ آپ سنے ہوں گے، ہمارے گناہوں کے ذریعے سے اللہ کہیں نہ کہیں زلزلے کر دیتا ہے، کہیں طوفان لاتا ہے۔ ایکلے نہیں، ایک جنے کے نہیں، ہماری ایک جنے کے گناہوں سے، ہمارے صرف ایک لڑکا اور ایک لڑکی ایسا صرف ہینڈ شیک کریں تو بس، صرف ہینڈ شیک کے ذریعے اللہ کا اتنا بڑا عذاب ہے۔ جب ہم قبر میں جب دفنائیں گے تب اللہ تعالیٰ ایک سانپ کو مسلط کرتا، وہ ہم نہ ایک بار مارا تو 70 ہاتھ زمین میں دھس جاتا۔ وہی سانپ اگر دنیا میں صرف تھوک بھی دے
تو ساری دنیا پر گھاس نہیں اگے گی. اگر اس کا تھوک سمندر میں ڈالے تو پانی پورا کڑوا ہو جائے گا. اتنا بڑا عذاب ہے اس کا. صرف ہینڈ شیک کا، ایک لڑکا اور ایک لڑکی جب ہینڈ شیک کرتی ہیں تو صرف اس کا عذاب اتنا ہے. تو بتائیے آپ اتنی ساری غلطیاں گناہیں کرتے رہتی ہیں، اس کا عذاب، اس کا اندازہ تو لگائیے نا، اس کا عذاب کیسا ہوگا. آپ کو ڈرانے کا مقصد نہیں ہے، اللہ سے دور کرنے کا مقصد نہیں ہے، اللہ کے قریب کرنا چاہتی ہوں میں. اللہ کے لیے لوٹ آ جائیے نا. جو بھی آپ گناہ اس سے پہلے کرے ہیں اس کی توبہ کر لیجئے وقت رہنے سے پہلے. آج چانس ہے، کل کو چانس نہیں رہتا. آپ جب تک چانس ہے تب تک چانس ہے. مرنے کے بعد کسی کو چانس نہیں ملتا. آج زندہ ہیں، توبہ کر لو، اللہ کو منا لو. اللہ معاف کرنے والے ہیں، اللہ معافی کو پسند کرتے ہیں، اللہ بہت معاف کرنے والے ہیں. اگر یہ میرا ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کرنا ہرگز نہ بھولیں. اللہ حافظ.